गली मेरी याद बिछी है प्यारे रास्ता देख के चल, मुझसे इतनी वहशत है तो मेरी हदों से दूर निकल। तो उन्हीं के नाम का चरागा, उन्हीं के जिक्र की खुशबू। और क्यों ना हो, मैं तो कहता हूँ ये एक दिन का महफिल मिलाद क्या सारी जिंदगी हुजूर के नाम पे गुजार दें, हक के शुक्र फिर भी अदा नहीं। हमारे बदन पे इतने बाल नहीं है जितने रसूलुल्लाह के एहसानात। हमारा बाल बाल कर्ज रिसालत में जकड़ा हुआ। अगर हुजूर ना आते, खुदा शनासी तो बड़ी दौलत है, हम खुद शनास भी ना होते, हमें अपनी जात से भी आगही ना होती कि हम कौन है। क्या इंसान की पेशानी का तकद्दुस बुतों के चरणों में पामाल नहीं होता रहा? क्या ये अशरफुल मखलूकात होने के बावजूद दरख्तों को, चुपायों को, हशरातुल अर्ज को, बहते पानियों को, चलती आग को, मज़ाहिर फितरत को और चलती हवाओं को अपना माबूद नहीं समझता रहा? इंसान की तारीख तो इतनी शर्मनाक है। कभी आप इंसान की तारीख पढ़ें तो ये मछली पकड़ने के लिए कांटे के साथ जो केचवा लगाया जाता है, किसी जमाने में ये भी इंसान का माबूद रहा है। ये कितना गिरा था, उस केचवे को भी, बिच्छुओं को भी, सांपों को भी, हशरातुल अर्ज को भी माबूद समझता रहा है। ये तो मेरे हुजूर आए जिन्होंने इंसान को आके बताया, ओ मियां इनको पूछता है, ये तो नौकर हैं तेरे। इन दरख्तों को पूछता है, ये तो तेरी जरूरत के लिए पैदा किए गए, तुझे छांव देने के लिए, तुझे ऑक्सीजन देने के लिए, तेरे ज़ौक़ नजर की तस्कीन के लिए और तुझे फल फराहम करने के लिए तू इनको माबूद समझ रहा है, तेरे ईंधन के लिए पैदा किए गए। इन जानवरों को पूछ रहा है, ये तेरी सवारी के लिए, तेरी बार बर्दारी के लिए, तुझे दूध और गोश्त की जरूरियात फराहम करने के लिए पैदा किए गए, तो इनको माबूद समझ रहा है। इन चांद सूरज सितारों को, अजराम फल्किया को माबूद समझता है, सजदे करता है, देख ये तो तेरी राहों में रोशनी उजालने के लिए और तस्कीन नजारा के लिए पैदा किए गए। नहीं तो ये देख उंगली उठती है और चांद टुकड़े होकर कदमों में आता है। सूरज को पूछता है, ये देख इशारा होता है और भागता हुआ असर के वक्त पे आता है। इन दरख्तों को पूछता है, जा मैं नहीं तू ही कह दे तुम्हें अल्लाह का रसूल बुला रहा है। इन पत्थरों को पूछता है, देख मुट्ठी अबू जहल की है और पत्थर कलमे मेरे हुजूर के पढ़ रहे हैं। अब इंसान को पता चला कि मैं कहां खड़ा हूं, ये तो पूरी कायनात का चरख मेरे गिर्द घूम रहा है, मैं किसके गिर्द घूम रहा हूं? ऐ तमाशा गाहे आलम रूए तो तू कुजा बहरे तमाशा मी रवि। दुनिया तुझे ढूंढ रही है, तू किसकी तलाश में सरगिरदा है? अब इंसान की आंखें खुली और उसने बुतों को लात मारी और मालिक की दहलीज पे आया। इस कायनात को मालिक की चौखट मिली है तो मिलाद वाले रसूल के सदके से मिली है, नहीं तो आज भी हम अंधेरों में होते, आज भी हम जुल्मतों में होते। अपनी हमसायगी में देख ले, बिल्कुल इंडिया आपके पास है, दूर नहीं है। आजकल तो वो सोशल मीडिया पे बड़ी तस्वीरें आ रही हैं, पीएचडी डॉक्टर है और बुत के आगे हाथ जोड़े खड़ा है। जो अपने बदन पे बैठी मक्खी नहीं उड़ा सकता, उस बुत को हाथ जोड़ करके उसके सामने, किसी अनपढ़ की बात नहीं कर रहा, पीएचडी डॉक्टर की बात कर रहा हूं। इल्म की अथॉरिटी है, अक्लो बीनश और फहमो इदराक का मंबा मस्दर समझा जाता है, लेकिन बुत के आगे हाथ जोड़े खड़ा है। दूसरी जानब एमबीबीएस डॉक्टर है और गाय के पेशाब को तबर्रुक समझ रहा है। गाय पेशाब करती है तो वो बोतलें ले खड़े हैं, तबर्रुक मिल जाए, फिर चुस्कियां लेके उसे पीते हैं, गौ माता का तबर्रुक समझते हो। उनकी तिब ने नहीं बताया कि इनमें कितने जरासीम है, कितना ताउफुन है, तबीयत में कोई नफासत नहीं, लेकिन गाय माता के तबर्रुक को, वो पेशाब को तबर्रुक समझ रहे हैं। ये मैं किसी पुराने जमाने की कहानी नहीं सुना रहा, ये अभी जाके इंडिया में देखा जा सकता है। आज तो दुनिया 21वीं सदी में दाखिल हो गई, लेकिन आज भी गाय का गोबर मुकद्दस समझा जा रहा है, उसके पेशाब को चुस्कियां लेके पिया जा रहा है और बुत के पत्थर और मिट्टी के बने मादुओं के आगे हाथ जोड़े खड़े हैं। क्यों? कि हुजूर का दामन हाथ में नहीं है, अंधेरे में। दूसरी जानब देखिए, मेरा ताल्लुक आप जानते हैं कि देहात से है। मैंने अपनी मस्जिद की टूटियों पे एक 7 साल के बच्चे को देखा जो अपने पैंचे को मल मल के धो रहा था। तो उस जमाने में तो हमारे पास इतने पैसे भी नहीं होते थे कि बिल भी अदा कर सके अच्छे तरह से। तो मैंने दूर झिड़कते हुए उसको कहा कि इतना पानी तुमने खोला है। मुझे वो उसका अंदाज नहीं भूलता। उसने मुझे मुखातब करते हुए कहा, हज़रत मैं जा रहा था स्कूल तो किसी जानवर के पेशाब का छींटा मेरे पांचे पे गिर गया और मैं वो धो रहा हूं। तो मैं सोच में पड़ गया, वो कोई मदरसे का तालिब इल्म नहीं था कि जो नजास्त खफीफा और गलीजा के हकाम उसने पढ़े हुए हों
اور اسے مسائل معلوم ہو، بلکہ وہ بالکل دوسری یا پہلی کلاس کا بچہ تھا، کہنے لگا حضرت وہ پانچے پہ گر گیا ہے پیشاب کا چھینٹا گلی سے، تو میں سکول جا رہا ہوں۔ تو میں سوچ میں پڑ گیا کہ اس MBBS ڈاکٹر کو تو سمجھ نہیں آئی، اس 7 سال کے بچے کو سمجھ آ گئی۔ تو اندر سے جو جواب آیا وہ یہ کہ ہے وہ ڈاکٹر، لیکن اس کے ہاتھ میں دامن میرے حضور کا نہیں، اور یہ ہے بچہ ماں نے گڑتی حضور کے پیار کی دی ہے، اس لیے تقدس پاکیزگی اس کی روح تک اتر گئی ہے۔ تو میاں روشنی ملے گی تو اسی دہلیز سے ملے گی، اور آج بھی اگر حضور کا در نہ ہوتا تو ہم اندھیرے میں ہوتے، ظلمت میں۔ یہ بالکل آپ کی ہمسائیگی میں چائنا ہے، اور ان کی معیشت آسمان کو چھو رہی ہے، اور اس وقت چائنا جہاں پہنچ گیا وہ کسی سے مخفی نہیں ہے۔ میرا وہاں کا ایک دوست ہے، تو وہ مجھے اسپیشل ملنے آیا، وہ وہیں سیٹل ہو گیا، لیکن وہ اس نے سنا یہاں سوشل میڈیا پہ بیانات سنے، تو اس نے مجھے فون کیا کہ مدتیں ہوئیں، میں بچپن میں گیا تھا، وہیں شادی ہو گئی اور وہیں سارے سلسلے، تو میں پاکستان آنے کا ارادہ تو نہیں تھا میرا، لیکن آپ کے بیانات سنے تو مجھے شوق پیدا ہوا کہ میں آپ کو ملوں، تو میں آپ کو صرف ملنے کے لیے آ رہا ہوں۔ خیر وہ آیا تو میرے پاس ایک رات رہا، تو میں نے اسے پوچھا کہ وہاں کے حالات کیا ہیں، تو اس نے مجھے کہا کہ وہ ابھی بھی بتوں کو پوجتے ہیں، اور ابھی بھی ان کے یہ حالات ہیں، اور پھر ہنس کے کہنے لگا کہ تھوڑے تھوڑے سیانے بھی ہو گئے ہیں۔ تو میں نے کہا میں سمجھا نہیں۔ کہنے لگا وہ سیانے اس لیے ہو گئے ہیں کہ میں ایک دن ایک دوست کو ملنے گیا، تو یہ اپنی کرنسی جو ہے وہ بتوں کے سامنے رکھ کے جلاتے ہیں، اس کو آگ لگاتے ہیں۔ ان کا ذوم باطل یہ ہے کہ اس سے بت راضی ہو جاتے ہیں اور وہ خوش ہو جاتے ہیں، اور پھر زیادہ دولت ملتی ہے۔ جس طرح ہم زکوٰۃ دیتے ہیں تو غریب دعائیں دیتے ہیں تو اللہ کرم فرماتا ہے، تو وہ بتوں کے آگے کرنسی کچھ جلاتے ہیں، کچھ تھوڑی جلاتا ہے، جس طرح ہم کچھ تو زکوٰۃ دیتے ہیں، کچھ ساتھ صدقات بھی دے دیتے ہیں، تو کچھ زیادہ جلاتے ہیں۔ تو کہا کہ میں ایک دوست کو ملنے گیا تو وہ بت کے آگے جو ہے وہ کرنسی جلا رہا تھا، اور کرنسی کافی زیادہ تھی، تو مجھے تعجب ہوا کہ یہ تو بڑا بخیل سا شخص ہے، تو اتنی زیادہ کرنسی جلا رہا ہے۔ تو میں ذرا قریب ہوا تو میں نے دیکھا کہ وہ کرنسی نہیں تھی، اس کی فوٹو کاپیاں تھیں۔ تو میں نے اس کو کہا کہ یہ کیا کر رہے ہو، یہ تو دھوکہ دے رہے ہو اپنے خدا کو۔ اس نے کہا اسے کوئی نہیں پتا چلتا کہ اصلی ہے کہ نکلی ہے۔ تو اتنی بے بسی ان کی نگاہوں میں ہے، لیکن ان کی غلامی سے جان نہیں چھٹتی۔ غلامی سے جان تب چھٹے گی جب دامن میرے حضور کا پکڑیں گے۔ تو آپ کو مبارک ہو، تم غلام ہو حضور کے، ورنہ نہ ڈگریوں نے فائدہ دیا، نہ معاشی جو ہے وہ بلندیوں نے فائدہ دیا۔ اگر فائدہ دیا تو آمنہ کے لال نے فائدہ دیا۔ اور پھر ہمیں کیوں روکتے ہو میلاد منانے سے؟ ہم تو دم دم نام حضور کا لیں گے، ہم تو اٹھیں گے تو ذکر حضور کا کریں گے، ہم تو بیٹھیں گے تو ذکر حضور کا کریں گے۔ ایک تو ہی تو ہیں میری آساں دا سہارا، دس کنوں کراں جے تینوں نہ کراں یار۔ تو ہماری تو زندگی یہ ہے، ہمارا تو سرمایہ یہ ہے۔ مولانا ظفر علی خان نے کتنی خوب بات کہی تھی، ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تم ہی تو ہو، ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تم ہی تو ہو، سب کچھ تمہارے واسطے پیدا کیا گیا، سب غایتوں کی غایت اولا تم ہی تو ہو۔ تو سب کچھ حضور ہی ہیں، میں تو جھولی ہوں، کاسا ہوں، کشکول ہوں، اور رحمت کا دریا حضور آپ ہیں۔ سب کچھ تو میرے حضور ہیں، اس لیے ہمیں خوشی ملے، ہمیں غم پہنچے، ہم صدمات سے گزریں، ہمیں حضور کا نام، حضور کا ذکر، حضور کا تذکرہ تازگی دیتا ہے، فرحت دیتا ہے اور ٹھنڈ ڈالتا ہے۔ تو سو آج بھی ہم اسی مقصد کے لیے بیٹھ گئے۔ میں آ گیا ہوں تو لمبا خطاب نہیں بھی کر سکا، تو میرے پہ ناراض نہ ہونا۔ میں بڑی دیر سے کوشش کرتا ہوں کہ ابھی کوئی موقع بنے تو گفتگو چھوڑ دوں، ابھی موقع بنے تو گفتگو چھوڑ دوں، لیکن پھر میں نے کہا تھوڑی سی گفتگو اور ہو جائے۔ تو یہ جو چند باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھیں، اللہ ان کے اندر ہی اثر کی شیرینی ڈال دے، اور محبت رسول کی خوشبو ہماری رگ رگ کے اندر بس جائے، اور ہمارے باطن کے اندر اس کے سرور گھل جائیں۔ اور صاحبو، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لینا، حضور کا ذکر کرنا، آقا کریم کے ساتھ اظہار محبت کرنا، ہماری محبت یہاں تک نہیں رک جانی چاہیے، بلکہ محبت کامل جو ہے وہ اطاعت کی طرف لے جاتی ہے۔ ہماری ادائیں، ہمارا طرز زندگی، ہمارا انداز معاشرت حضور کے طریقہ حیات کے مطابق ہو،
میرے استاد فرمایا کرتے تھے یہ نہ ہو کہ لوگ تمہیں پوچھیں تم کون ہوتے ہو اور تمہیں بتانا پڑے کہ ہم مسلمان ہوتے ہیں، یہ دیکھو مذہب کے خانے میں ہمارے پاسپورٹ پہ اسلام لکھا ہے۔ فرمایا کرتے تھے صاحب تمہیں پوچھنا نہ، کسی کو بتانا پوچھنا نہ پڑے اور تجھے بتانا نہ پڑے، تمہاری وضع قطع ایسی ہونی چاہیے، تمہارا طرز زندگی ایسا ہونا چاہیے، تمہارے وعدے ایسے ہونے چاہیے، تمہاری شکل